بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. اس وقت تین موضوعات لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. سب سے پہلا موضوع ہے کہ غزہ کے قتل عام کے بعد جو اس وقت رفع میں قتل عام کیا اسرائیل نے, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے, اور بلا شک ہر حال میں مذمت ہونی چاہیے اور مظلوموں کا ساتھ دینا چاہیے. دوسرا موضوع ہے سرگودا میں مسیحی برادری پر حملہ, اور تیسرا موضوع ہے کہ غزہ کے لیے سینیٹر مشتاق احمد کہ جن کی زندگی شاید نفاق سے بھری ہوئی ہے, دکھاوے سے بھری ہوئی ہے, ان کا ایک سازشی قسم کا احتجاج, اور اس کے پیچھے کیا ایک سازش ہے اور کیا ان کے اغراض و مقاصد ہیں, اور کن چیزوں سے وہ توجہ ہٹا کر اپنی جانب مبذول کرانا چاہتے ہیں اور کیا فائدے اٹھانا چاہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم آتے ہیں انہی کی جانب کہ جن کا نام ہے سینیٹر مشتاق احمد. وجہ کیا ہے ان کے ذکر کی؟ پہلے کیونکہ یہ احتجاج کر رہے ہیں پاکستان میں فلسطین کے مظلوم عوام کی حیات کے لیے اور اسرائیل کے ظلم کے خلاف. تو بلا شک فلسطین کا اور فلسطینی عوام کا دفاع کرنا چاہیے, اور اسرائیل اور دنیا بھر کے کسی بھی ظالم کی مذمت کرنی چاہیے. اور جیسا کہ ہم نے توجہ دلائی کہ آج اور جو دو تین دن سے ہو رہا ہے خصوصاً رفع میں, اور کس طرح سے یو این او کے کیمپ اور بعض علاقوں پہ اسرائیل نے حملہ کیا, دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اسرائیل کے شر سے تمام دنیا کو محفوظ فرمائے. لیکن ایک چیز اور یاد رکھیں تمام مسلمان, اسرائیل ایک الگ معاملہ ہے, اس کا تعلق ہے زائنس سے, اور یہودیت ایک الگ چیز ہے. بہت سارے یہودی فرقے ایسے ہیں کہ جو یوم القسط میں بھی شرکت کرتے ہیں اور اسرائیل کے خلاف اسرائیل میں بھی ہیں اور اسرائیل سے باہر بھی ہیں, حتیٰ وہ اسرائیل کی گورنمنٹ سے وابستہ اسپتالوں میں جانا بھی اپنے لیے حرام سمجھتے ہیں. لہٰذا جب اسرائیل کی مذمت کی جائے تو یہ اعتدال بھی ہونا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اسرائیل کی مذمت کرتے کرتے اسرائیل کے مخالف بعض یہودیوں پہ حملہ ہو اور ان کی جان کو خطرہ ہو. لہٰذا یہ ضروری ہے کہ اسرائیل اور زائنسٹ, اور جو اسرائیل اور زائنسٹ مخالف یہودی ہیں, ان میں ایک فرق ہو, کیونکہ یہ جو پولیٹیکل ایشو چل رہا ہے اس وقت اسرائیل کا, اس سے زائنسٹ کا تعلق ہے, نہ کہ آرتھوڈاکس یا دیگر یہودی فرقوں کا. سینیٹر مشتاق احمد وہ شخص ہے کہ جس نے ایک بل پاس کر کے پاکستان کو شیعوں کے لیے اسرائیل بنانا چاہا, لیکن آج یہ شخص اپنا نفاق ظاہر کر رہا ہے اور یہ شور کر رہا ہے کہ فلسطین میں لوگ مظلوم مارے جا رہے ہیں. بلا شک مظلوم مارے جا رہے ہیں, لیکن کبھی آواز اٹھاؤ پاکستان میں جن پہ ظلم ہو رہا ہے. تم تو باقاعدہ قانون بنوانے جا رہے تھے کہ جن میں شیعہ بچوں کے لیے مشکلات ہو جاتی, یعنی اگر ایک شیعہ بچہ کچھ لکھ دیتا سوشل میڈیا پہ تو 15 سال اس کو آپ قید کرا دیتے, جیل میں اس کے ساتھ الگ ظلم ہوتا, ہماری پوری نسل کو تم برباد کر کے رکھ دیتے. البتہ تعجب ہوتا ہے ان شیعوں پہ کہ جو سینیٹر مشتاق احمد جیسے منافقین کو اپنے پروگرامز میں بلاتے ہیں یا ان کے پروگرامز میں جاتے ہیں. ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے. اگر مشتاق احمد کے پروگرامز میں جانا صحیح ہے کیونکہ وہ مسلمان ہے, تو پھر تو کہا جائے گا کہ سپاہ صحابہ کو لدھیانوی یا فاروقی, ان کے پروگرامز میں بھی جانے میں کوئی حرج نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ تو پریکٹیکلی مار رہے ہیں, لیکن مشتاق احمد وہ منافق شخص ہے کہ جو شیعوں کے قتل عام کے لیے ایک قانونی جواز پیش کر رہا تھا. اور آپ سب کے علم میں ہیں کہ ایک بل پیش کیا گیا تھا مشتاق احمد کی جانب سے اور عبدالاکبر چترالوی کی جانب سے, جس کے بارے میں ہم نے ڈسکشن بھی کیا تھا. اور یہ وہ لوگ ہیں مودودی کے ماننے والے کہ جس مودودی کو خود دیوبند کے علماء گستاخ رسول اور گستاخ صحابہ کہتے ہیں, یہ نعرہ لگا رہے ہیں توہین رسالت اور توہین اصحاب کا, یا مثال کے طور پر ناموس رسالت اور ناموس اصحاب کا. تو پہلے تو یہ فیصلہ کریں کہ آپ کا لیڈر خود گستاخ نبی اور گستاخ صحابہ ہے یا نہیں ہے, اس کی کیا سزا ہونی چاہیے, ان کا نام لینے والوں کی کیا سزا ہونی چاہیے, اور جو حقائق مودودی صاحب نے خلافت و ملوکیت میں نقل کیے ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, کیا ان کو نقل کرنا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے. 17 جنوری 2023 کو مشتاق احمد نے یہ بل پاس کرانا چاہا کہ جو الحمدللہ پڑھے لکھے لوگوں کی وجہ سے پاس نہیں ہوا, اور اب اس کے 8 مہینے 20 دن کے بعد یہ غزہ کا معاملہ ہوا. اور یہ موصوف کچھ نہیں کر رہے تھے, یہاں تک کہ اب جب 6 مہینے گزر گئے ہیں تو یہ بیدار ہوئے. اب یہ بیدار کیوں ہوئے؟ سب سے پہلی چیز جس کی وجہ سے
علماء اہل سنت اور اہل سنت جماعتیں پریشان ہیں وہ یہ کہ اسرائیل کی مخالفت کا جو جھنڈا اٹھایا ہوا ہے وہ شیعوں نے اٹھایا ہوا ہے. اسی طریقے سے فلسطینی عوام کی مظلومیت کا جو سب سے زیادہ ذکر کر رہے ہیں اور جو ساتھ دے رہے ہیں وہ بھی شیعہ دے رہے ہیں, جس میں سب سے پہلے ایران ہے, اسی طریقے سے عراق, اور پھر لبنان میں حزب اللہ, اور پھر یمن کے شیعہ, اور پھر ساری دنیا کے شیعہ کہ جو ہر سال یوم القدس مناتے ہیں, اور پھر سوشل میڈیا کو اسرائیل کی مخالفت اور فلسطین کے دفاع سے بھر دیتے ہیں. تو پہلا تو احساس کمتری یہ ہے, تو یہ لوگ چاہتے ہیں کہ احتجاج کر کے یہ بتائیں کہ جس طرح سے جھوٹ بول کے تاریخ بھر دیتے ہیں, اور ممکن ہے کہ ان کتابوں میں لکھا جائے کہ جی شیعوں نے کچھ نہیں کیا, سارا احتجاج ہم کر رہے تھے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ احتجاج کر رہے ہیں, وہ بھی بڑا ایک منافقانہ احتجاج ہے. آپ کہہ رہے ہیں پاکستانی فوج کچھ کرے, پاکستانی فوج کیسے کر سکتی ہے بغیر حکومت کے؟ آپ کہہ رہے ہیں حکومت کچھ کرے, حکومت نے تو قرضہ لیا ہوا ہے. اگر آپ کو پاکستان کو پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے تو آپ تو سینٹ میں قرضے کی مخالفت کریں. وہ پاکستان کے جو سراسر قرضے میں ڈوبا ہوا ہے وہ کیسے کھڑا ہو سکتا ہے؟ اچھا, پاکستان سے آپ طلب کر رہے ہیں کہ وہ کھڑا ہو, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو واحد کھری پکی اسلامی مملکت افغانستان ہے, آپ اس کے بارے میں کیوں نہیں کہہ رہے کہ وہ کھڑے ہوں؟ آپ کا تو دعویٰ یہ ہے کہ انہوں نے امریکہ کو ہرا دیا. جن لوگوں نے امریکہ کو ہرا دیا وہ کھڑے ہوں. اچھا, پھر یہ آپ کا فاسق و فاجی اور شرابی اردغان, کہ جو اسرائیل کے وزراء کے ساتھ شراب بھی پیتا تھا, اس کی فوٹوز موجود ہیں. اس کے ملک میں سور بھی عام ہے, ہم جنس بازی بھی عام ہے, اور ان کی جو پریڈ ہے وہ بھی ہو رہی ہے, سارے گناہ ہو رہے ہیں. اس کو تو آپ خلیفہ مان رہے ہیں, اس سے کہیں کہ وہ کچھ کرے. اس کے تو تعلقات بھی چل رہے ہیں, تجارت بھی چل رہی ہے, بلکہ اس غزہ وار کے درمیان سب سے زیادہ جو تجارتی فائدہ ہوا ہے وہ اردغان کو اور اس کے ملک کو ہوا ہے. پھر آپ عربوں سے کہیں, یہ احتجاج آپ بجائے پاکستان کی کسی اسمبلی کے سامنے جانے کے, اور پھر آپ فوٹوز کو مس یوز کر رہے ہیں کہ جی پولیس والے آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں, جبکہ پہلے آپ نے پولیس والے پہ اوپر انگلی اٹھائی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے پاکستان سے کیا چاہتے ہیں؟ پاکستان کے تو آپ لوگ شروع سے مخالف تھے. آپ جائیں سعودی امبیسی کے سامنے, قطر کی امبیسی کے سامنے, یو اے کی امبیسی کے سامنے, کویت کی امبیسی کے سامنے, اور دیگر ممالک کی امبیسیز کے سامنے. آپ جائیں اپنے علماء سے کہیں کہ وہ فتوے دیں. پاکستان کے علماء, دیوبند کے علماء خصوصاً جو اس وقت انڈیا میں ہیں, اسی طریقے سے سعودی عرب کے علماء, قطر کے علماء, یو اے کے علماء, وہ فتوا دیں, اور وہ یہ کہیں کہ ہماری حکومتوں پر واجب ہے کہ وہ اسرائیل کی مخالفت میں اور فلسطینیوں کے دفاع میں اٹھیں. آپ پبلک کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کر رہے ہیں, اور یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے وہ پاکستان روک سکتا تھا لیکن نہ روک سکا. تو یہ آپ پاکستان پر ایک ظلم کر رہے ہیں, یہ آپ کا منافقانہ کام ہے. دوسرا منافقانہ کام یہ ہے کہ آپ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان اسرائیل پہ حملہ بھی کر سکتا تھا اور فلسطین کی مظلومیت کو کم بھی کر سکتا تھا, لیکن ان لوگوں نے نہیں کیا. لیکن میں اگر آ جاؤں گا حکومت میں, یا جماعت آ جائے گی تو وہ کر لیں گے, لیکن اگر آپ لوگ بھی حکومت بنائیں گے آنے کے بعد تو آپ لوگ بھی کچھ نہیں کر سکتے, آپ لوگ بھی کرپٹ لوگ ہیں. بالکل ویسے جیسے طالبان کے لوگ سارے گناہ کرتے ہیں, ہر طرح کے نشے کے کام سے بھی کماتے ہیں. آپ نے کون سا اس وقت پاکستان کی سینٹ میں جو غیر مسلموں کے نام سے سارے وزیر شراب پی رہے ہیں, آپ نے اس کی بھی تو مخالفت کرنی چاہیے تھی. پاکستان کا مہنگا ترین جو ایک شیئر ہے مری بیوریج کا, اور شراب چل رہی ہے, آپ کی کسی جماعت والے نے اس کی مخالفت نہیں کی, ممکن ہے کسی ایک آدمی نے کر دی ہو. جائیں آپ جا کر اس کو ختم کر دیں, جلا دیں. ہم نہیں کہتے, جو آپ لوگوں کی روش ہے. تو آپ اسرائیل کے لیے شور مچا رہے ہیں کہ جی وہ ظالم ہے, آپ فلسطین کے لیے شور مچا رہے ہیں, اور ہم نے بتا دیا آپ کیوں شور مچا رہے ہیں, نفاق ہے سراسر. لیکن آپ کو سرگودا نظر نہیں آ رہا. اگر آپ واقعاً دیندار ہیں تو آپ اپنا یہ پورا احتجاج سرگودا لے جا کے منتقل کر دیں, اور کہیں کہ ہمارے بس میں اس وقت چند عیسائیوں کی جان بچانا ممکن ہے, ہم وہ پہلے بچائیں گے, اور ساتھ ہی ہم احتجاج کریں گے اسرائیل سے اور زائنس کے خلاف احتجاج کریں گے کہ وہ فلسطینیوں کو نہ ماریں. جو آپ کے اختیار میں ہے وہ تو کریں آپ. یہ وہ نفاق ہے کہ اس کے ذریعے سے یہ لوگ اپنی سیاست چمکاتے ہیں, اور دنیا بھر سے اب ان کو بجٹ بھی ملے گا کہ جی ہم فلسطین کے لیے تحریک چلا رہے ہیں. آپ لوگوں نے اب تک کتنا غزہ میں پیسہ بھیجا؟ کیا آپ لوگوں نے اس سال جو کھالیں جمع کی تھیں اس کا بھی کچھ عشر عشیر بھیجا غزہ؟ آپ لوگوں نے جو قتل عام کیا اپنے مسلمانوں کا, خصوصاً خود اہل سنت کا, ان میں بھی آپ نے اپنے ہی حنفیوں کا بنگلہ دیش میں الشمس اور البدر بنا کر, کیا وہ قتل عام کم تھا اور کم ہے
कि जो इस वक्त यहूदी कर रहे हैं, यानी आपको तो ये डिस्कशन करना चाहिए और पाकिस्तान के मुसलमानों को एक सेमिनार बर्पा करना चाहिए कि जितने लोग कश्मीर में मारे गए, जितने लोग इसराइल वालों ने फ़लस्तीन में मारे, और कितने लोग अशम्स और बद्र ने और पाकिस्तान की आर्मी को उस ज़माने में जो रूहानी तौर पर सपोर्ट कर रहे थे अशम्स और बद्र वाले और साथ में मियाँ तुफैल और मौदूदी साहब, इन लोगों ने कितने अहले सुन्नत बंगाल में मारे, कितनी उनकी इज्जतों को लूटा, कितने बच्चों को ज़िबा किया। एक ये सेमिनार होना चाहिए ताकि पता चले इनका निफाक। आप इसराइल के ख़िलाफ़ ज़रूर गुफ्तगू करें, लेकिन जो बांग्लादेश में कत्लेआम हुआ उसकी भी मुखालफत करें। आप ही लोग थे कि जिन्होंने कत्लेआम किया था सिखों का और हिंदुओं का, यही बरेलवी और देवबंदी थे कि इन्होंने पहले कत्लेआम शुरू किया था 46 में पाकिस्तान के इस इलाके में, और उसके बाद अगस्त 1947 से सिखों ने अपना रिएक्शन ज़ाहिर किया था। आपने 4 लाख मारे, उन्होंने 10 लाख मारे, बल्कि इससे ज़्यादा की इस वक्त गुफ्तगू है कि 1 मिलियन से ज़्यादा मारे गए। पंजाब जेनोसाइड दुनिया के बड़े जेनोसाइड में से एक था, लेकिन आप लोगों ने उसको बना दिया पाकिस्तान के लिए कुर्बानी। उन सारे कातलों को, जिसमें अहले सुन्नत के देवबंदी, बरेलवी, मौलवी, मुल्ला, पीर, मुरीद, ये सारे लोग थे, उनको आपने बना दिया हीरो। ये है वो मुनाफ़त। आप कभी बात करें कि जो आपके खुलफाए उस्मानी ने कत्लेआम किया 1.5 लाख से 1.5 मिलियन से ज़्यादा आर्मीनियंस का, अब आप कहते हैं जी 1.5 मिलियन नहीं थे, 30-40 हज़ार लोग मार दिए जाएँ, ये दीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब हम गुफ्तगू करते हैं अपने मसीही भाइयों से, हिंदू भाइयों से और दीगर लोगों से। बिलाशक पहले इंसानियत है, इंसान होगा तो वो मुसलमान होगा, इंसान होगा तो वो ईसाई होगा, इंसान होगा तो वो हिंदू होगा। सबसे पहले जो चीज़ है वो इंसानियत है। मुमकिन है बाज़ दीनदारों को ये बात मुनासिब ना लगे, लेकिन मैं इस बात को खुल के कहता हूँ कि इंसान होता है तो वो ईसाई या यहूदी या मुस्लिम या कुछ होता है। कभी हम किसी गधे और कुत्ते के बारे में नहीं पूछते कि ये मुसलमान है या ईसाई है या हिंदू है। अब यहाँ पर जब सोशल मीडिया में बाज़ लोग कह रहे हैं कि आप पहले गज़ा के बारे में कतन एहतजाज करें, लेकिन आप वहाँ पर फिज़िकली जाकर रुकवा नहीं सकते, जहाँ फिज़िकली रुकवा सकते हैं पहले वहाँ जाएं, तो कुछ लोग कह रहे हैं कि जी ये आप मिसाल गलत दे रहे हैं। हाँ, बिलाशक मिसाल अदद के एतबार से गलत है, लेकिन जुल्म के एतबार से एक है। जुल्म एक आदमी पर हो या जुल्म 1 लाख आदमियों पर हो, जुल्म जुल्म है। यहाँ भी रुकना चाहिए, वहाँ भी रुकना चाहिए, वहाँ आप रुकवा नहीं सकते, लेकिन आप ढोल पीट रहे हैं अपने सियासी फ़ायदों के लिए। यहाँ आप रुकवा सकते हैं, लेकिन आप रुकवा नहीं रहे, क्योंकि आपको जिस तरह से शब्बीर अहमद उस्मानी ने लियाकत अली के साथ मिलकर हिंदुओं पर जुल्म किया, और 50 में जनाब योगेंद्र नाथ मंडल जी, जिन्हें कायदे आज़म ने पहला वज़ीर क़ानून बनाया था, उनको बहुत ही जलील और रसवार परेशान करके इन लोगों ने निकाला, और इंतहाई कसम पुरसी के आलम में वो दुनिया से रुखसत हुए इंडिया में। और उस ज़माने में हिंदुओं का बांग्लादेश के इलाके में, यानी उस ज़माने के ईस्ट पाकिस्तान में, वेस्ट पाकिस्तान में कत्लेआम हुआ, उनको निकाला गया। ये जो पाकिस्तान में सफ़ेद रंग है, ये था ही अकलियतों का, और ये अकलियतें बड़ी तादाद में थीं कि जिनकी पॉपुलेशन को, खुसन हिंदुओं की पॉपुलेशन को, शब्बीर अहमद उस्मानी, लियाकत अली और इन लोगों ने बाकायदा प्री प्लान कम किया और आज तक कम कर रहे हैं। अब ये जो हमले हो रहे हैं ईसाइयों पर, ये हम तफसील से एक मौजू पर बयान करेंगे कहाँ कहाँ पर कितने हमले हुए, क्योंकि हर जुल्म की मुखालफत करनी चाहिए। तमाम पाकिस्तानियों को ये पता होना चाहिए कि कायद अजम ने पहला जो वज़ीर क़ानून बनाया था, किसी शिया या सुन्नी मौलवी मुल्ला को नहीं बनाया था, बल्कि एक हिंदू जो दलित थे और पढ़े लिखे फ़र्द थे, उनका नाम था जनाब जोगिंदर नाथ मंडल, उनको वज़ीर क़ानून बनाया था, क्योंकि कायद अजम एक सेकुलर मुल्क चाहते थे। ये जो बाद में शोर हुआ है करारदाद मकासद का, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कतन कायद अजम ने कभी नहीं कहा था। क्यों? कि ला इलाहा इल्लल्लाह तो कतन सही है, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह के और अल्लाह अकबर के नाम पर ये देवबंदी बरेलवी, कि आज आप देख रहे हैं कि एक जानब शिद्दत थी जिहाद के नाम पर इन देवबंदियों की, तो अब नामूस रसालत के नाम पर आप शिद्दत देख सकते हैं बरेलवियों की। ऐनन यही शिद्दत नज़र आई थी 46 में, कि जब हिंदुओं और मुसलमानों का कत्लेआम किया था इन्हीं देवबंदी बरेलवियों ने, और औरतों की इज्जतों को लूटा था, सीनों को काटा था, और इनके अमल का रिएक्शन था जो सिखों ने जाहिर किया था 47 में, 17 अगस्त के बाद से। पंजाब जो मिला है, ये जानना चाहिए कि जनाब SP सिंगा, सत्या प्रकाश सिंगा के कास्टिंग वोट की वजह से मिला है कि जो ईसाई थे, तो कुछ तो गैरत होनी चाहिए। हल जजाउल एहसान इल्ल एहसान, जो लोग पाकिस्तान में शामिल हुए, चाहे वो हिंदू हों चाहे वो ईसाई हों, बिलाखिर वो पाकिस्तानी हैं। अलबत्ता एक जुमला जो बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं कि जी मुझे ना मारो, मैं मुसलमान हूँ, या मुसलमान मुसलमान का ख्याल करें, ये जुमले इतने मुनासिब नहीं हैं। इन जुमलों के अंदर एक माना छुपे हुए हैं, यानी तुम मुझे ना मारो क्योंकि मैं मुसलमान हूँ, यानी अगर मैं मुसलमान ना हूँ तो मार दो ना।
سب سے پہلے بات کرنی چاہیے انسانیت کی، اور یہ بات کرنی چاہیے کہ ظلم کسی پر بھی ہو وہ غلط ہے اور ہمیں اس ظلم کو روکنا چاہیے۔ اور اس وقت پاکستان میں مسلسل ظلم ہو رہا ہے، کبھی عیسائیوں پر، کبھی ہندوؤں پر، کبھی شیعوں پر، شیعوں پہ تو ظلم کا پہاڑ توڑ دیا گیا ہے اور سالوں سے مارا جا رہا ہے، اور کبھی قادیانیوں پر۔ قادیانی مسلمان ہیں، کافر ہیں، یہ معاملہ ہے اہل سنت کا، وہ اہل سنت کے ایک فرقے ہیں، اور جو قادیانیوں کے نظریات ہیں وہ یہ اہل سنت کے نظریات ہیں، اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ بس تھوڑا سا فرق ہے، علماء اہل سنت کہتے ہیں کہ نبی آ سکتے ہیں، قادیانیوں نے نبی بنا کر دکھا دیا۔ تو یاد رکھیں کہ قادیانیوں میں اور حنفیوں میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں ہے، صرف اتنا فرق ہے کہ وہ یعنی بریلوی اور دیوبندی یہ کہتے ہیں کہ نبی آ سکتے ہیں اور قادیانیوں نے نبی بنا کے دکھا دیا۔ بس قادیانیوں سے جو اصل اختلاف ہے اہل سنت کا وہ یہ ہے کہ جی تم نے نبی بنا کیوں دی۔ تو ہمارا تو سیدھی بات ہے کہ بلا شک ختم نبوت کے ہم قائل ہیں، اور ختم نبوت کی سب سے زیادہ جو اہم دلیل ہے وہ امامت ہے، کہ جو امامت کا قائل ہو نس کے اعتبار سے تو اس کے معنی ہے کہ نبوت کا اختتام ہو چکا ہے۔ اب ایف آئی آر کاٹی گئی ان مظلوموں پر کہ جن کی جوتے کی فیکٹری تھی نظیر مسیح پر، تو بھائی ایف آئی آر کس بیس پہ کاٹی؟ یعنی جب چاہے جس پر چاہے ایف آئی آر کاٹ دیں۔ کبھی کچھ لوگ مل کر شمع بی بی اور شہزاد مسیح کو، کہ جو حاملہ تھیں شمع بی بی، ان کو ان کے 5 سال کے بچے کے سامنے زندہ بھٹے میں ڈال دیا جائے اسلام کے نام پہ۔ کبھی سری لنکا کے مینیجر کو مار دیا جائے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو اب یہ بھی جاننا چاہیے کہ جو شدت قتل عام کی یہ اہل سنت میں ہے، اور اس کی بنیاد یہ ہے کہ جن لوگوں سے یہ بہت زیادہ متاثر ہیں وہ ظلم کرتے آئے ہیں حتیٰ نبی کی آل پر۔ اب آخر میں ہم پیغام دیں ان تمام لوگوں کو کہ جو مسلمان ہیں، کہ رسول آل رسول کو جانیں، ان کا ساتھ دیں، اور یہ جانیں کہ آل رسول پر ظلم کرنے والے کون لوگ تھے۔ اب ہم غیر مسلموں کو اس جانب توجہ دلائیں کہ جو لوگ آپ پر ظلم کر رہے ہیں یہ ان لوگوں سے وابستہ ہیں کہ انہوں نے رسول کی بیٹی کو مارا۔ آج الحمدللہ انڈیا میں ہر شخص یہ جانتا ہے اور کہتا ہے کہ نبی کے گھرانے کو قتل کرنے والے انڈیا سے نہیں گئے تھے، نبی کے گھرانے کو اور نبی کی خصوصاً بیٹی کو قتل کرنے والے، ان کے گھر پہ حملہ کرنے والے، ان پہ تازیانہ مارنے والے، ان کا در جلانے والے وہی کے لوگ تھے کہ جن کو بظاہر مسلمان کہا جاتا تھا لیکن وہ در حقیقت منافق تھے۔ تو نان مسلمز کو بھی جاننا چاہیے کہ پروفٹ محمد یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے جو رائٹ سکسیسر تھے 12، ان کی تعلیمات بالکل الگ ہیں، اور ان کو قتل کرنے والوں کی تعلیمات بالکل الگ ہیں، اور جن لوگوں نے رسول کے گھر پر ظلم کیا، ان کے گھرانے پر ظلم کیا، وہی لوگ آج کل مختلف جگہ ظلم کر رہے ہیں۔ آخر میں دوبارہ ہم اسرائیل کی مذمت کریں اور جو کچھ خصوصاً اس وقت رفع میں ہو رہا ہے، لیکن یہ ہم بتاتے میں بالکل شرم محسوس نہیں کریں گے۔ آج اگر یہ سیاسی مسئلہ ہوتا یہودیوں کے ساتھ اور پاور میں یہ دیوبندی یا بریلوی ہوتے تو اس سے کہیں زیادہ ظلم کرتے۔ اور اس سلسلے میں ہمارا ایک لیکچر بھی آپ کے سامنے آ جائے گا کہ جو دنیا کے مختلف جینوسائڈ ہیں جس میں اہل سنت نے کیا پارٹ پلے کیا، اور خصوصاً ان کے خلفاء نے، بزرگوں نے، جیسے کہ عثمانی بادشاہوں نے کس طرح سے 15 لاکھ سے زیادہ آرمینینز کو قتل کیا۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ جہاں پر بھی ظلم ہو اس کی مخالفت کریں۔ اب اگر یہ ظلم انڈیویجول طور پہ ہو تو یہ قابل مذمت ہے، لیکن اگر مذہب کے نام پر ہو تو بلا شک بہت زیادہ قابل مذمت ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔